बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। इस्लामाबाद में अपोजिशन जमातों की ग्रैंड अलायंस कॉन्फ्रेंस शदीद दबाव, गैर मुतवक्का रुकावटों और पुरसरार मुश्किलात के बावजूद मुनक़्क़द हुई, लेकिन असल कहानी पर्दे के पीछे छुपी है। आखिर ऐसा क्या था कि कॉन्फ्रेंस के वेन्यू को बार बार मनसूख किया गया? किसको इस कॉन्फ्रेंस से ख़तरा महसूस हो रहा था और क्यों? शाहिद खान अब्बासी और महमूद खान अचकज़ई समेत दीगर अपोजिशन रहनुमाओं ने हुकूमत को कड़ा चैलेंज देने की कोशिश की, मगर सबसे बड़ा सवाल मौलाना फजल रहमान की अदम शमूलियत पर उठा। पहले कहा गया कि वो शरीक होंगे, फिर अचानक खबर आई कि वो मुल्क में ही नहीं। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये महज एक इत्तफाक था या मौलाना किसी दबाव या सियासी मसलहत के तहत इस कॉन्फ्रेंस से दूर रहे? कहीं पसे पर्दा कोई डील तो नहीं चल रही? और सबसे अहम सवाल, ये ग्रैंड अलायंस क्या वाकई हुकूमत के लिए ख़तरा बन सकता है या फिर अपोजिशन की माजी की गई बेअसर तहरीकों की तरह एक नुमाइशी कोशिश थी? क्या इस इत्तेहाद के पीछे कोई खुफिया एजेंडा है या ये महज इक़्तिदार के लिए एक नई सफ़बंदी है? अपोजिशन का अगला लाहे अमल और हुकूमत का रद्द अमल क्या हो सकता है? नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम इन तमाम छुपे पहलुओं को जानने की कोशिश करेंगे और सियासी बसात पर कौन किसके मोहरों को आगे बढ़ाना चाह रहा है, इस पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में मुझे ज्वाइन किया है सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने। आप JUI फे के सीनियर रहनुमा हैं। कामरान साहब, बहुत शुक्रिया जी टाइम देने का। कामरान साहब, क्या अपोजिशन जमातों की अंदरूनी इख्तलाफात ने इस कॉन्फ्रेंस को कमज़ोर किया है या कोई और उज़र देखते हैं आप इस पूरी सूरत हाल में? क्योंकि एंड ऑफ द डे गेम चेंजर इस पूरी सूरत हाल में मौलाना फजल रहमान थे और उनकी अदम मौजूदगी को वाकई एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क समझा जा रहा है कि जी शायद ये चीज़ अब आगे नहीं चल सकेगी। ऐसा है कि मौलाना साहब का प्रोग्राम पहले से मौजूद था और आप अगर उम्रे का प्रोग्राम बना लेते हैं और उसके साथ मुख्तलिफ चीज़ों को जो है ना वो अटैच कर लेते हैं, तो फिर उम्रे का प्रोग्राम छोड़ देना जो है ना वो फिर अल्लाह पाक रहम करे कोई अच्छा नहीं होता। तो उनका पहले से ये बात तय थी और काफ़ी दिनों से और ये बताई जा रही थी। मेरी मौजूदगी में जिस दिन अपना महमूद खान साहब का खाना था, उसमें मौलाना साहब ने कहा था कि इन तारीखों में मैं मौजूद नहीं हूँगा, मेरा कोई ऑलरेडी प्रोग्राम है। मगर उसके बावजूद वो प्रोग्राम शायद इस तारीखों में रखना चाहते थे, तो फिर ये क्लैश आ रहा था। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि इसमें जो इत्तेहाद है उसमें एक बड़ी पार्टी जो है वो PTI है और PTI और हमारे दरमियान जो है ना मामलात ऐसे हैं जिसको आप कह सकते हैं कि तय होने वाले। तो अगर तय नहीं होते और हम किसी उसमें आके मौलाना बैठ जाते हैं, ज़ाहिर है हमारी मैक्सिमम लीडरशिप मौलाना साहब हैं, वो हमारे लिए सबसे बड़े लीडर हैं हमारी पार्टी के हवाले से, तो वो आके बैठ जाते हैं, तो फिर कल जब हम साथ नहीं चल पाते किसी वजह से, तो वो फिर इंसल्टिंग हो जाएगा। तो बेहतर ये है कि अगर मामला तय हो जाए तो इकट्ठे चलें, अगर मामला तय ना हो तो वो अपना वो अलग से पार्टी हैं या ये इत्तेहाद ऑलरेडी मौजूद है, ये अपने तौर पे चले, हम एक अलग पार्टी हैं, हम अपने तौर पे जो है ना वो अपनी जदोजहद करें। ठीक। अच्छा कामरान साहब, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है क्योंकि ये जो आप अभी फरमा रहे हैं ये चीज़ अभी तक नहीं पता थी कि मौलाना साहब ने उम्रे पे जाना था या उनकी डेट्स को फिक्स थी, क्योंकि यही चीज़ हर जगह पर हो रही है कि जी मौलाना फजल रहमान क्यों नहीं आए, और ये कहा जा रहा है जी कोई शायद कोई सियासी डील या कोई ऐसी वजह। अब जो आपने दूसरा एक अहम चीज़ कही है कि अभी तक आप लोगों की JUI फे की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेटलमेंट नहीं हुई चीज़ों को लेकर। आपको याद होगा लास्ट प्रोग्राम में भी आप मेरे प्रोग्राम में थे, हम ये बात कर रहे थे कि रिजर्वेशंस हैं, वो रिजर्वेशंस किस लेवल पे रहे ये आज तक एक ओपन एंडेड चीज़ है कि शायद लगता ये है कि जो जेल में बैठे हुए बानी है वो सब कुछ आके कहीं उस पर यू टर्न ना ले लें। आई स्टिल रिमेंबर यही बात थी। आज आपको क्या लगता है, क्या सूरत हाल है? देखिए, वो उनकी मर्जी है कि वो यू टर्न लें या न लें। हम एक कमिटमेंट चाहते हैं और उस कमिटमेंट के बाद मैंने असद कैसर साहब को ये क्लियर कर दिया था कि हम चाहेंगे, कम से कम हमारे पार्ट पे जो है ना ये चाहत होगी इस बात की कि वो जो कुछ भी हो तहरीरी सूरत में हो, ताकि के सामने जो है ना वो लिखा हुआ मौजूद हो कि ये हमारे दरमियान जो है ना तय पाया।
اور اس کے بعد جو ہے نا ہم اگر آگے بڑھ سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، اور آگے نہیں بڑھ سکتے تو پھر اپنی پارٹی تو موجود ہے، اپنے جو ہے نا پروگرام بھی موجود ہیں، اور اپنے طور پہ آگے بڑھنے کا یا پیچھے رہنے کا وہ حق بھی سب کے پاس موجود ہے. اس میں کسی کو گلا شکوہ نہیں ہونا چاہیے. ہم کسی کے اور کے پروگرام کے پابند نہیں ہیں، کوئی اور ہمارے پروگرام کا پابند نہیں ہے. میں اپنی پارٹی کے پروگرام کا پابند ہوں، جو دوست اس پارٹی میں ہیں یا اس اتحاد میں ہیں وہ اپنے اتحاد کے یا اس پارٹی کے پروگرام کے پابند ہیں. تو اسی طرح سے معاملہ پھر چلتے رہیں گے. بالکل صحیح. بلیک اینڈ وائٹ کی جب آپ بات کر رہے ہیں یا آپ ایک ریٹن ایگریمنٹ کی بات کر رہے ہیں، ٹو بی آنیسٹ خائف کس چیز سے ہیں؟ کون سی چیز پہ ریزرویشنز ہیں آپ کی جب آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک ریٹن ایگریمنٹ ہو؟ کیونکہ تمام اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں، لیکن اسپیسیفکلی جے یو آئی فے کی طرف سے یہ آنا کہ ایک ریٹن ایگریمنٹ ہو، اس میں کون سی ایسے کوئی اہم چیزیں ہیں جو آپ سمجھتے ہیں یا جن کو لے کر آپ کی اپریہنشنز ہیں ود ریسپیکٹ ٹو پاکستان تحریک انصاف؟ ہم نے اپنی ریزرویشنز بتا دی ہوئی ہیں اور ابھی تک اس کا جواب نہیں آیا. میرا خیال ہے کہ ریزرویشنز کو جو ہے وہ پبلک کرنا جو ہے وہ پھر ہمارے لیے مناسب نہیں ہے. 15 دن تقریباً آلموسٹ ہو گئے ہیں، 15 دن سے بلکہ زیادہ ہو گئے ہیں، 1 آدھ دن. تو اگر ممکن ہے کہ وہ ہماری ریزرویشنز جو ہے نا وہ ایکسیپٹیبل نہ ہو، پسند نہ ہو، تو ٹھیک ہے، ان کا حق ہے، وہ ہماری بات کے ساتھ ہماری ایگری کریں، ہمارے ساتھ ایگری نہ کریں. یہ بھی ہم اس میں جو چیز جو ہم اپنے کو حق دیتے ہیں وہ دوسروں کو بھی وہ حق دیتے ہیں. تو مگر ریٹرن کا فائدہ یہ ہوگا کہ کم از کم یہ نہیں کہا جا سکے گا کہ ہم نے کیا کیا تھا اور ہم نے کیا کہا تھا. اس کی ریزنز ہیں، اس کی ریزنز 2 طرح کی ہیں. ایک ریزن تو یہ ہے کہ ہمیں جو ہے جو ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اور نون لیگ کے ساتھ جو چلے، اور اس کے بعد جو ہمارا ایکسپیرینس ہے وہ ایشو ہے. پھر 26 امینڈمنٹ میں ہم نے انگیج رکھا. اس میں جو اب امپریشن یہ دیا جاتا ہے کہ شاید جو ہے نا وہ صرف جو ہے اس میں کوئی یہ 26 کا برا امینڈمنٹ کا برا کام ہم نے کیا اور بقایا اچھائیاں جو ہے نا دوسروں نے لی. تو اس طرح سے نہیں ہے. اس میں بھی جو ہے وہ آپ کے پاس اس وقت کے کلپس بھی موجود ہوں گے. اس وقت تو بہت اچھے تھے ہم. اب جو ہے نا وہ کوئی بھی اس کے ساتھ جو ہے نا وہ ایگری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میٹھا میٹھا ہاپ اور کڑوا کڑوا تھو. تو اس طرح سے ہم چاہتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہو ان رائٹنگ ہو، سب کے سامنے ہو. کل کا جو ہمارا کردار تھا ایٹ لیسٹ 26 امینڈمنٹ کا، وہ سامنے بیٹھ کے مولانا صاحب کے وہ بھی کلیئر ہو جائے کہ کیا تھا اور باقی دوستوں کا کردار کیا تھا. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ٹھیک ہونی چاہیے، بلیک اینڈ وائٹ میں ہونی چاہیے. اچھا ایک اور چیز بتائیے گا، جس وقت جوائنٹ اپوزیشن بنی، چیزیں مولانا صاحب ادھر گئے، کہا گیا ہے گیم چینجر ہوں گے مولانا فضل الرحمان. اس کے بعد شہباز شریف صاحب آتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں. اس کے بعد بھی اپوزیشن کا یہ گمان تھا کہ وہ آپ ساتھ ہوں گے، جبکہ ریزرویشن تھیں اور آج کی تاریخ تک ریزرویشن ہے. رانا ثناء اللہ کہتے ہیں بڑی اچھی بات ہے اگر مولانا فضل الرحمان اپوزیشن میں چلے جائیں، ایک بڑی اچھی اپوزیشن ہوگی. یہ سٹیٹمنٹ آپ اس کو کیسے ایویلیویٹ کر رہے ہیں؟ ایک طرف اتنے قریبی تعلقات نون لیگ اور پرائم منسٹر کا آنا جانا، اور اس کے بعد رانا ثناء اللہ کا یہ کہنا کہ جی اچھا ہے وہ اپوزیشن میں جائیں، اپوزیشن بھی ذرا تھوڑی ایک سٹرونگ ہو جائے گی اور ان سے بھی بات چیت ٹھیک طریقے سے ہو سکے گی. وہ اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ وہ باقی لوگوں کو شاید کوئی اپوزیشن نہیں سمجھتے، ہاں اپوزیشن نہیں سمجھتے، یا وہ ان سے کوئی ڈر خوف نہیں ہے، یا پھر وہ ہم کو اپنے نزدیک زیادہ سمجھتے ہیں کہ یہ اگر اپوزیشن میں ہو گئے تو ہمارے ساتھ جو ہے ان کے ساتھ کوئی بات کرنا آسانی ہو جائے گی. مگر بات یقیناً ہو سکتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مولانا اگر بیچ میں پڑے تو ایک برج بن سکتے ہیں. مولانا میں یہ صلاحیت موجود ہے، اور اگر وہ اس پاکستان کے مفاد میں دونوں اطراف کو نزدیک لا سکتے ہیں تو لانا چاہیے. اچھا دو لاسٹ چیزیں ذرا مجھے وہ تھوڑا سا اس کو سمجھائیے گا. یہ جو گرینڈ الائنس ہے، واقعی کیا یہ ایک مضبوط فرنٹ بن سکتا ہے، اور کیا یا یہ وقتی سیاسی سرگرمی کے لیے ایک، اور اس کا ساتھ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو اتحاد کی بات ہو رہی ہے گرینڈ الائنس کے مد میں، کیا واقعی کل کو ڈاؤن دا روڈ جب الیکشنز اگر الیکشنز کی طرف جاتے ہیں تو یہ ایک اکٹھے ہو کر ایک سٹرونگ ایک پارٹی یا اتحادی بن کر آگے آ سکتے ہیں؟
माजी का तजर्बा जो है वो एक बेटर एक्सपीरियंस हमें मौजूद है, और उसको बाज़ औक़ात वो गिला हमने रखा भी, दोस्तों के सामने भी रखा, बाज़ औक़ात मीडिया के सामने भी रखा। मैं एक दफ़ा फिर कह देता हूँ, ये थोड़े से सख्त अल्फाज हो जाते हैं, JUI जो है रेंट अ क्राउड नहीं है। ठीक, मेरा ये सारी बात का जवाब ये है, ठीक। हमको इस्तेमाल किया जाए और उसके बाद जो है ना वो एक तरफ कर दिया जाए। तो आपको नहीं लगता कि हमेशा से हमने यही देखा है कि पॉलिटिकल पार्टीज आप लोगों को इस्तेमाल करती हैं और उसके बाद साइडलाइन कर दिया जाता है? ये भी एक थोड़ा सख्त सवाल है, आई होप कि आप इस बात को भी जवाब देंगे। कम से कम देखिए, हमको ये तकलीफ मौजूद है माजी करीब की कि 2018 के इलेक्शन में हमारे 15 मेंबर्स जो है नेशनल असम्बली में मौजूद थे। खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में जो है वो हमारे जो है जो आज की तादाद है उससे ज़्यादा लोग मौजूद थे। बलूचिस्तान असम्बली में जो है हमारी सूरत हाल इससे ज़्यादा बेहतर थी, मगर इस सारी जद्दोजहद के बाद दूसरों की जो है ना वो सेहत अच्छी हो गई, हमारी सेहत ख़राब हो गई, तो ये सारी तकलीफ तो होती है ना। ये इंसान सोचता है कि क्यों ये हमने अपने दोस्तों के साथ मिल के, उस वक्त के दोस्तों के साथ मिल के, जब वो कोई बड़ा जो है वो कोई प्रोग्राम भी जो है स्टेज नहीं कर पा रहे थे, ये सारा करने तो हम थे, और उसके बाद जो है वो साइज अगर कहीं पे कट टू साइज है तो वो भी जो है वो मौलाना की पार्टी को है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं और बहुत सारी एप्रीहेंशन जो कामरान मुर्तज़ा साहब ने बताई हैं इस पे जवाब लेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि अगर इतनी एप्रीहेंशंस थी, अगर ये बताया गया था कि मौलाना फजलुर रहमान उम्रे पर जा रहे हैं और वो नहीं होंगे, तो फिर ये सारा कुछ, ये जो एक ग्रैंड अलायंस की एक जो मीटिंग्स थी, इसका मकसद क्या था? अगर वो पर्पज़ जिस काम के लिए ये मीटिंग्स बुलाई गई वो सर्व ही नहीं हो सका। एक ब्रेक लेते हैं, नाज़रीन मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, जिस तरह कामरान मुर्तज़ा साहब प्रोग्राम के पहले हिस्से में बता रहे हैं और जो उन्होंने चीज़ें विद रिस्पेक्ट टू ये जो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस है और इसकी कॉन्फ्रेंस को जो लेकर है, इस पे बात कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हामिद खान साहब, माहिर कानून हैं और सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। खान साहब, आपसे पहले वाले सेगमेंट में मेरे साथ सेनेटर कामरान मुर्तज़ा थे, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें की हैं, मैं उन पे भी आऊँगा, लेकिन सबसे पहले ये जो इस्लामाबाद में ग्रैंड अपोजिशन कॉन्फ्रेंस हुई, सर बार बार वेन्यू क्यों मनसूख किया जा रहा था? और क्या वाकई हुकूमत वक्त इतनी खाइफ है आप लोगों से कि उन्होंने हर जगह पर कॉर्डन ऑफ कर दिया, पुलिस को भेज दिया, FC भेज दी, होटल के मालकान को कह दिया कि यहाँ पर ये कॉन्फ्रेंस नहीं हो सकती? वजह क्या हुई अपोजिशन और हुकूमत की? ये हुकूमत जो है इस वक्त बड़ी नर्वस है। उसकी वजह यह है कि उनको पता है कि हम जायज़ हुकूमत नहीं है, हम फॉर्म 47 की हुकूमत है, हम हारे हुए MNAs हैं, हारे हुए MPAs हैं, लेकिन हमने अगले दिन रिजल्ट बदल के हमारे जीते हुए जो थे उनको हरा के खुद हारे हुए जो है उनको जीते हुए किया। तो इसलिए उनको पता है कि उनकी हुकूमत की लेजिटिमेसी नहीं है, इसलिए वो हर किस्म की मनफी जो है टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, अदलिया को जो है बेबस और कमज़ोर कर रहे हैं, और उसके साथ साथ जो है जो सहाफ़ियों को भी और जो उन सब को भी वो पीका के तहत मजबूर और बेबस कर रहे हैं। तो ये मकसद उनका ये है कि हम जो है इस मुल्क के ऊपर हुकूमत करें, हमें कोई पूछने वाला ना हो और हम अपनी मर्जी करें और हम कोई जेन्युइन अपोजिशन को अपने सामने खड़े ना होने दें। अच्छा खान साहब, दो इसमें चीज़ें हैं, फॉर्म 45 की हुकूमत और फॉर्म 47 की हुकूमत। आपको कैसे लगता है कि हुकूमत वक्त जो जिस तरह भी हुकूमत में आई है, इस वक्त उनके पास ताकत है और वो हुकूमत में है, आप लोगों के पास पब्लिक सेंटिमेंट है, अवाम आपके साथ है, वो क्यों आपकी बात मानेंगे और वो क्यों इलेक्शंस की तरफ जाएंगे? वो तो पूरी कोशिश करेंगे कि जितना टाइम स्पैन हम लंबा से लंबा कर सकें हमें करें। आपकी ये, आप लोगों का ये जो मौक़िफ़ है कि जी इलेक्शन फ्री एंड फेयर इलेक्शन, वो किस हद तक उसके ऊपर आपको लगता है कि वो हो सकता है?
دیکھیں ایک نہ ایک دن تو پھر یہ کرنا پڑے گا. کوئی بھی ملک اس انداز سے نہیں چل سکتا, انلیجٹیمیٹ حکومتوں سے نہیں چل سکتا, ایسے لوگ ایسی حکومتوں سے نہیں ان کو چلایا جا سکتا ہے جس کے ساتھ عوام نہ ہو. صرف اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے اور جو قوت غلط استعمال کرنے سے آپ نہیں چلا سکتے حکومت جب تک کہ لوگ ساتھ آپ کے نہ ہوں. یہ کتنا عرصہ نکال جائیں گے؟ سال بھی آپ نے مشکل سے نکالا ہے اور ہر قسم کے جھگڑے اور ہر قسم کے معاملات آپ کے سامنے آئے ہیں. لہذا عوام آپ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی, تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ عوام کی بات مانیں اور اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز کرائیں, صحیح ریزلٹس دیں, صحیح گنتی کرائیں, اور جس کا حق بنتا ہے, جس کو قوم, جس کو عوام ووٹ دیتی ہے, ان کو ان کے مینڈیٹ کی رسپیکٹ کر کے ان کو حکومت دی جائے. اس کے بغیر کوئی راستہ نہیں ہے. اس طرح کی ناجائز حکومتیں زیادہ عرصہ نہیں نکال سکتی. ٹھیک. مولانا فضل الرحمان آپ لوگوں کے ساتھ تھے, پرائم منسٹر گئے مولانا کو ملنے اور اس کے بعد وہ اس کانفرنس میں نہیں تھے. ابھی میں کامران مرتضیٰ صاحب سے پوچھ رہا تھا کہ کیوں نہیں تھے آپ لوگ, کیوں مولانا صاحب نے جوائن نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ جی آلریڈی اٹ واز ٹولڈ ٹو دا کانفرنس ٹیم کہ مولانا صاحب عمرے پر جا رہے ہیں اور وہ عمرے پر چلے گئے اور یہ وجہ تھی کہ وہ نہیں آ سکے. کیا واقعی یہ وجہ تھی جی؟ کہ وہ تو کامران صاحب کو بہتر پتا ہوگا کیونکہ وہ اس پارٹی کے نمائندے ہیں, لیکن ابھی تک کچھ اس قسم کا سلسلہ چلتا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کئی دفعہ کھل کے اپوزیشن میں آتے ہیں, کئی دفعہ تھوڑے سے اس معاملے میں کمپرومائز ہو کر لیتے ہیں. یہ 26ویں ترمیم پر بھی ہمارا بڑا تلخ تجربہ ہوا ہے. پہلے وہ ہمارے ساتھ کھڑے رہے ہیں, آخر میں آ کے انہوں نے ان کا بہت ساری شکوں پر ساتھ دے دیا اور اس کی وجہ سے 26ویں ترمیم پاس ہو گئی. تو ابھی تک مولانا صاحب کا جو طرز عمل ہے اس پر کچھ نہ کچھ سوالات ابھر رہے ہیں, لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ عنقریب وہ واضح اپوزیشن کا ساتھ دیں گے اور ہم اکٹھے مل کر اس ملک میں جمہوریت واپس لائیں گے. آپ نے بہت اچھی بات کی 26ویں آئینی ترمیم کی. کامران صاحب سے بھی یہ بات ہو رہی, وہ کہتے ہیں جی پہلے ہمارے ساتھ تھے اور آخر میں برا جب ٹائم آیا سارا کچھ تو برائی ساری ہمارے پہ ڈال دی گئی. ایک ایشو بڑا جو سب سے زیادہ خان صاحب ہم دیکھ رہے ہیں, ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. جے یو آئی فے, پی ٹی آئی, جماعت اسلامی, پی ٹی آئی, یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کیوں ہے؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم ایک ریٹن ایگریمنٹ کے تحت پی ٹی آئی کے ساتھ چلیں گے, یہ مولانا صاحب کی طرف سے کہا جا رہا ہے, اور وہ جو نکات ہیں 15 دن پہلے ہم نے اسد کیسر صاحب کو دے دیے تھے, آج تک اس کا جواب نہیں آیا. کیا کہیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ تو اسد کیسر صاحب بتا سکیں گے کیونکہ میں تو اس نیگوشیشن میں نہیں تھا, لیکن جو 26ویں ترمیم سے پہلے کے نیگوشیشنز میں تو میں تھا. اس میں جہاں تک تعلق ہے کہ بہت ساری چیزوں کو انیشلی انہوں نے ہمارے سے ایگری کیا تھا اور بعد میں کوئی مجبوریاں ہو گئی اور اس کی وجہ سے انہوں نے اس معاملے میں کچھ سمجھوتا کر لیا. بہرحال یہ تو ایک پاس کی بات ہے. جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے, ٹرسٹ ڈیفیسٹ کسی حد تک ہے جے یو آئی کے ساتھ, لیکن اس کو چونکہ ایک لمبی ہسٹری ہے پی ٹی آئی اور جے یو آئی ایف کے درمیان جو ہے ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی, تو اوور نائٹ تو نہیں ٹھیک ہوتا, لیکن بہرحال چند سٹیپس تو لیے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ آہستہ آہستہ معاملات بہتر ہو جائیں گے, ایک دوسرے پر اعتبار کی اور اعتماد کی ایک فضا ابھرے گی. لیکن جماعت اسلامی یا دوسری جو جماعتیں ہیں اپوزیشن کی, ان کے ساتھ تو ہمارا کمپلیٹ ٹرسٹ ہے اور کوئی ایسی معاملہ نہیں ہے, چاہے وہ جماعت اسلامی ہو, چاہے وہ اختر مینگل صاحب کی پارٹی ہو, یا فار دیٹ میٹر یہ ہمارے چغزئی صاحب ہو, تو ان سب کے ساتھ تو ہمارا بالکل ٹھیک رابطہ ہے. بالکل صحیح. اچھا خان صاحب, یہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں حکومت کو ہٹانے کے لیے لاہ عمل کیا ہے؟ بیکاز obviously الیکشن تو آپ کا ایک اینڈ ریزلٹ ہے, آبجیکٹیو ہے جس کو آپ لوگوں نے اچیو کرنا ہے کہ کسی طرح الیکشنز ہوں, لیکن وہاں تک پہنچنے کے لیے جب سٹیپس لینے ہیں تو کون سے انیشل چیزیں ہیں جن کے اوپر آپ کو لگتا ہے کہ ہمارا سیٹل ڈاؤن ہونا ضروری ہے اور اس کے بعد پھر ویل ٹیک اٹ فرام دیئر؟ دیکھیے بہت ساری چیزیں ہیں, ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ ٹرائبونلز جو ہمارے عدلیہ پر جو انہوں نے اتنا بڑا حملہ کیا ہے,
وہ حملہ جو ہے وہ واپس ہونا چاہیے اور ہم سمجھتے ہیں 26ویں ترمیم واپس ہونی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو 12 جولائی کا سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے جس میں سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ نیشنل اسمبلی اور ہر صوبائی اسمبلی میں جو ایکنالج سیٹس ہے نیشنل اور پروونشل اسمبلی کی پی ٹی آئی کی ان کے تناسب سے اسپیشل سیٹس ملنی چاہیے خواتین کی اور اقلیتوں کی، وہ ابھی تک امپلیمنٹ نہیں ہوا ہے، تقریباً اس کو 8 مہینے ہونے کو جا رہے ہیں، تو وہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے۔ اور پھر ہم سمجھتے ہیں اس امپلیمنٹیشن کے بعد جو ایک صوبے میں ابھی تک سینٹ کا الیکشن نہیں ہوا یعنی کے پی کے میں، وہاں کا الیکشن ہونا چاہیے 11 سیٹوں کا، اور تب آ کے ایک فضا پیدا ہوگی، کانفیڈنس بلڈنگ ہوگی کہ اس سے ہم آگے چلیں۔ ٹھیک، خان صاحب یہ 3 چیزیں آپ نے جو بتائی، 26ویں آئینی ترمیم آبویسلی ہم سب کو پتہ ہے، ہم اس پہ پروگرام کرتے رہے ہیں، آپ خود ماشاءاللہ یو آر ویری سینئر لیگل ایکسپرٹ۔ 12 جولائی والا جو ہے کہ مائنورٹیز کو اور جو اسپیشل سیٹس ہیں وہ دی جائیں، اور کے پی کے الیکشن، سر اس میں سے تو کوئی چیز حکومت کو سوٹ نہیں کرتی، اور اگر حکومت ان میں سے کوئی بات مانے گی تو دیٹ مینس کہ حکومت پیچھے ہٹ رہی ہے۔ فارم 47 حکومت آپ کو لگتا ہے کہ یہ باتوں میں سے کوئی بھی بات مانے گی اور وہ چاہے گی کہ آپ لوگ اسٹرانگ ہوں؟ ابھی تک تو آپ جو فرما رہے ہیں بالکل صحیح ہے، ابھی تک تو وہ کسی طور پر بھی یہ افورڈ نہیں کرتے، اور مثال کے طور پر کسی ایک ان کے رہنما سے کسی نے پوچھا تھا، کسی صحافی نے پوچھا، انہوں نے کہا آپ کو کیا اعتراض ہے سپریم کورٹ کے فیصلے پر اور درآمد کا، اس سے آپ کی حکومت تو نہیں جائے گی، پھر بھی آپ کی اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں میجورٹی رہے گی، تو ان کو اسپیشل سیٹس ملنے دیں، آپ نے کیوں الیکشن کمیشن کو روکا ہوا ہے؟ تو اس میں انہوں نے یہ کہا کہ بھائی یہ بات یہاں نہیں رکے گی، ایک دفعہ ہم ان کو اسپیشل سیٹس کی لے لینے دیتے ہیں تو پھر یہ ٹرائبونلز کے ذریعے ہم سے ہماری سیٹیں خالی کرائیں گے، کیونکہ ہمارے کیسز تو بڑے واضح ہیں۔ فارم 45 پر ہمارے بیشتر ایم این اے اور ایم پی ایس پنجاب سے جیتے ہوئے ہیں، جس دن ان کو ان کا حق مل گیا تو یہ مائنورٹی میں چلے جائیں گے اور ان کی حکومت گر جائے گی۔ تو یہ اس لیے انہوں نے وہیں سے پیش بندی شروع کی ہے کہ ہم نے ریزرو سیٹس بھی نہیں لینے دینی، ہم نے سینٹ کا الیکشن بھی نہیں کے پی سے ہونے دینا، اور اس لیے ہم نے ان کو روکے رکھنا ہے۔ تو یہ ساری چیز میں سمجھتا ہوں بدنیتی پہ مبنی ہے۔ بالکل صحیح۔ لاسٹ مجھے بتائیے گا، یہ جو خطوط کا سلسلہ ہے، کیوں خط لکھے جا رہے ہیں؟ بانی کیوں خط لکھتے ہیں جب ان کا رسپانس دیکھتے ہیں؟ ایک جگہ جہاں پر آرمی چیف پرائم منسٹر ہاؤس میں جو ان کے ریمارکس تھے ایک وہ آئے، ضرورت کیا ہے ایسے خطوط لکھنے کی؟ کیونکہ اگر آج بھی یہ سارے چیلنجز حکومت کے ساتھ ہیں تو حکومت کو کون کس طرح چلا رہا ہے یہ ہم سب کو پتہ ہے، تو خطوط لکھنے کی کیا ویسے وجوہات آپ کو کیا لگتی ہیں؟ دیکھیے وہ اس کا یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا جاتا کہ ان کی طرف سے کوئی بہتری آئے گی یا کسی پر وہ رضامند ہوں گے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ان کی حکومت ناجائز ہے اور اسٹیبلشمنٹ کو پتا ہے کہ انہوں نے بہت بڑی زیادتی کی ہے۔ یہ تو خطوط ایکچولی اویئرنیس کے لیے، یہ اوپن لیٹرز ہے، یہ کوئی سیکرٹ لیٹرز نہیں ہیں، اوپن لیٹرز ہے۔ اس کا مقصد عوام تک اپنا ویو پوائنٹ پہنچانا اور یہ بتانا ہے کہ یہ زیادتیاں ہو رہی ہیں اور کون زیادتی کر رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس کا بنیادی مقصد ہی اویئرنیس۔ بالکل ٹھیک ہے۔ حامد خان صاحب تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا۔ ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک سے جس وقت واپس آتے ہیں تو اس پوری صورتحال پہ جی ڈی اے کیا سوچتی ہے، جی ڈی اے کیا کہتی ہے اس پہ، اور یہ سب کچھ جو اس وقت ہو رہا ہے اس پہ ان کا کیا موقف ہے۔ سائرہ بانو میرے ساتھ ہوں گی، میرے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ناظرین اپوزیشن گرینڈ الائنس کانفرنس کے دوسرے روز حکومت کی جانب سے غیر معمولی اقدامات دیکھنے میں آئے۔ آسما جہانگیر ہال کے باہر پولیس اور فرنٹیئر کنسٹیبلری اہلکار تعینات کر دیے گئے، جبکہ انتظامیہ کو ہال دینے سے بھی روک دیا گیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر حکومت کو ایک بند کمرے میں ہونے والے قومی کانفرنس سے کیا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، یا اپوزیشن کی اس سرگرمی کو روکنے کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ انہی سوالات پہ بات کرنے کے لیے مجھے جوائن کیا ہے جی ڈی اے کی سینئر رہنما سائرہ بانو نے۔ سائرہ جی بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا۔ حکومت نے اپوزیشن کی کانفرنس کو روکنے کے لیے جو اقدامات کیے، کیا یہ صرف طاقت کا مظاہرہ آپ اس کو سمجھ رہی ہیں، یا اس کے پیچھے کوئی خاص سیاسی حکمت عملی بھی آپ دیکھتی ہیں؟ السلام علیکم۔
ابھی تک تو جو سیاست دیکھی ہے مجھے تو حکمت عملی تو بہت ذہین لوگ اپنا دماغ کا استعمال کرنے کے بعد وہ حکمت عملی بنتی ہے، لیکن یہاں پر تو لگتا ہے کہ جیسے وہ پہلے ہوتا تھا کہ ڈیلی بیسس پہ بھی نہیں، بس منٹ میں جس کے دماغ میں جو آتا ہے وہ اس کے اوپر فیصلہ کرتا ہے. اور آپ نے کہا کہ ایک بند کمرے کی کانفرنس سے خوفزدہ ہے، وہ تو کسی نام سے بھی خوفزدہ ہے، وہ تو کسی ٹویٹ سے بھی خوفزدہ ہے. وہ کوئی ایسا لفظ بول دیا جائے، حقیقت پر سے پردہ اٹھایا جائے تو اس پہ بھی ایک بپ کی آواز آتی ہے اور وہ آواز دبا دی جاتی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ نہ عوام کی حمایت سے آئے ہیں، نہ عوام کے ووٹوں سے آئے ہیں، اور اس سنگھاسن پہ براجمان ہونے کا شوق تھا. 45 کو 47 کیا، سیاہ کو سفید کیا، دن کو رات کیا، اور یہ سب چیزیں کر کے وہ آ تو گئے ہیں لیکن اب سمجھ نہیں آ رہی. وہ کسی نے کہا ہے کہ عوام ہمارے پیچھے کھڑی ہے، پڑی بھی ہے، اور میں تو کہتی ہوں عوام وہ ہے جنہوں نے ان سب کو آگے لگایا ہوا ہے اگر آپ اس تناظر میں دیکھیں. باقی یہ کہ حد سے زیادہ بے وقوفانہ حرکت تھی، کیونکہ میں نے اس گرینڈ الائنس میں ایک ہوتا نا کہ جیسے ایک پوری بھرپور طاقت، اور ہماری جی ڈی اے وہاں پر گئی تھی لیکن وہاں پر سب پی ٹی آئی کے وہاں پر جو سٹنگ ایم این ایز اور ایم پی ایز یا باقی لوگ وہ وہاں پر موجود نہیں تھے. ایک مطلب کانفرنس تھی، شاید اگر وہ وہاں پر اس ہال میں ہوتی تو اتنا زیادہ سوشل میڈیا پہ چرچا بھی نہ ہوتا. ایک دن کی خبر ہوتی یا کچھ گھنٹوں کی خبر ہوتی کہ اپوزیشن گرینڈ الائنس اور بیٹھ کے اس بات پر ہوئی تھی. مگر وہی کہتے ہیں نا کہ بے وقوف دوست سے عقل مند دشمن بہتر ہوتا ہے، کہ وہ تھوڑے عقل والے کام کرتے ہیں، لیکن یہاں پر تو چاروں طرف ہی بے وقوفی ہے. ٹھیک. تو اچھا منصور صاحب کیا کہوں، ان کا بس دماغ نہیں کام کرتا. انہوں نے کل کے ایونٹ کو اتنی زیادہ ہائپ دے دی جو باخدا کسی کو اگر پتہ بھی نہ چلتا، مگر انہوں نے اس کو ملک کے کونے کونے تک پہنچا دی، اپنی فسطائیت کا ایک اور روپ دکھا دیا. بالکل صحیح. اچھا وہ آنے سے یاد آیا آپ کی طرف بھی آنا تھا کنگری ہاؤس میں پاکستان تحریک انصاف نے، اس کے بعد میں بلکہ نوٹیفیکیشنز بھی دیکھ رہا تھا سی ایم نے بھی آنا تھا، اس کے بعد سی ایم کو کووڈ ہو گیا، شاید سی ایم کے پی کو. تو سی ایم کے پی کو کووڈ ہوا تو باقی جو پوری لسٹ تھی جس میں گوہر، بیرسٹر سیف، دورانی صاحب، اسد کیسر، سلمان اکبر راجہ، علامہ ناصر، شبلی فراز، عامر ڈوگر، مینا خان، اون حیدر، یہ تو خیر پی ایس او وغیرہ تھے، یہ لوگ آ گئے. کیا بات چیت ہوئی ان سے پھر اگر آئے تو؟ نہیں جی، نہیں آئے. صبح کے وقت تھی، مطلب جیسے کہ جس دن ملاقات تھی صبح 10:30 بجے بتایا گیا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کی طبیعت خراب ہے اور ان کو یہ یقین ہے کہ یقیناً یہ کووڈ ہو. اب مجھے نہیں پتا اس کا کون سا ویریئنٹ تھا، لیکن چلے خیر انہوں نے آنا تھا اور معذرت کر لی. لیکن ایز اے عوام یا اپنے پارٹی ورکر کی حیثیت سے اگر سوچوں تو ظاہر ہے یہ ایک سیاسی میٹنگ تھی، تو سیاسی لوگ تو کورم تو پورا تھا، آ کے بات چیت کرنی چاہیے. باقی واللہ عالم، یہاں پر کچھ پتہ نہیں چلتا. ٹھیک. اب اس میں کیا کروں، دونوں طرفوں سے کچھ پتہ نہیں چلا. اچھا چلے اب مجھے ذرا یہ بتائیں کہ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ حکومت کو واقعی یہ جو اس وقت اپوزیشن اتحاد ہے اس سے کوئی خطرہ محسوس ہو رہا ہے یا کوئی دباؤ حکومت سمجھتی ہے کہ وہ کسی دباؤ میں آ جائیں گی؟ آپ کیونکہ اپیرنٹلی لگتا ایسے ہے جتنا کچھ روکنے کی کوشش کی گئی کو بہت ہی بڑا مسئلہ تھا جس کو روکنے کی کوشش تھی. یہ ساری 3 جگہوں پر جگہ پہلے فائنل ہوئی پھر وہاں سے ہٹا دیا گیا اور یہ سارا کچھ. آپ اس کے اوپر کیا آپ کا انالیسز ہے؟ دیکھیے منصور صاحب، یہ جو حکومت میں لوگ بیٹھے ہوئے اگر آپ ان کے چہرے دیکھیں اور پھر اس کے بعد جو یہ اس 1 سال میں جو سب کچھ ہوا ہے، میں نہیں سمجھتی کہ یہ حکومت میں اتنا دم ہے کسی چیز کو روکنے کا، یا آپ یہ سوچ رہے کہ حکومت کے لیے خطرہ ہے. دیکھیں انہوں نے تمام اپنا نفع نقصان، خطرہ نہ خطرہ، وہ ساری کنجیاں ہاتھ میں دے دی ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ کے. اب ان کو یہ پتا ہے کہ اب ہم اپنا، کیونکہ سب سے زیادہ اس معاملات میں دیکھیں تو بینیفیشری یہی لوگ ہیں کہ یہ تو اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہیں. ان کی اقربا پروری بھی جاری ہے، ان کے دورے بھی جاری ہیں، انہوں نے اپنی مراد بڑھا لی، انہوں نے اپنی تنخواہیں بڑھا لی، انہوں نے اپنی کابینہ بڑھا لی، انہوں نے جہاں جہاں جس کی ٹرانسفر پوسٹنگ کروانی تھی. لیکن وہی کہتے ہیں نا کہ اس تمام چیزوں کا کہ جو پہلے کبھی کوئی نام بھی نہیں لیتا تھا، صرف اشاروں کنائیوں میں بات ہوتی تھی، آج لوگ کھل کر اسٹیبلشمنٹ کا نام لے رہے ہیں. تو یہ تو سکون میں بیٹھے ہوئے، انہوں نے تمام توپوں کا اور ہر چیز کا رخ ان کی طرف موڑا ہوا ہے. تو میں نہیں سمجھتی کہ یہ پریشان ہوں گے یا وہ چلائیں گے ٹھیک پروگرام چلائیں گے.
देखिए मतलब हमने तो जो बड़ों से सुना है और जो तज्जिया इतने सालों में हुआ है, और किसी मर्द मुजाहिद ने मुझे बताया था कि भाई ये किराए का घर है, अब वो मालिक मकान किसको कितना उसका कॉन्ट्रैक्ट होता है कि आपको 2 साल के लिए घर देना है, 3 साल के दे लेना है, ये 4 साल के लिए देना है। हम्म, तो बस ये बैठे हुए हैं, अब देखते हैं इनका कॉन्ट्रैक्ट कब खत्म होता है। ठीक। तो ये अच्छा भी चले करते एक एक सक्सेस की बात करते हैं। मरियम नवाज ने, जो वज़ीर आला पंजाब हैं, आपके लिए तो बड़ी एक खातून की बात होने लगी है। उन्होंने अपनी कारकर्दगी पर 60 सफ़ात शाया हुए हैं, जिनमें उनमें 90 से ज़्यादा प्रोजेक्ट का उन्होंने जिक्र किया है। बिल्कुल किया होगा, अच्छा काम भी किया होगा, लेकिन इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो मैसेज शायद उन्होंने कन्वे करने की कोशिश की, वो मैसेज किस हद तक आपको लगता है कन्वे हुआ है, लोगों ने माना है कि जी ये सब कुछ इन्होंने किया है? आप इसको कैसे देखती हैं? देखिए जो 60 सफ़ात हुई, 120 सफ़ातों का एक क्लिप वायरल हो रहा था कि जिसमें कौसर काज़मी और आलिया हमजा मलिक कुछ स्टूडेंट से मिले थे, जिसमें उसे एक स्टूडेंट ने जो बोला है, उन्होंने इस 60 सफ़ों के ऊपर पानी फेर दिया, पानी भी नहीं बल्कि स्याही फेर दिया। मुझे बताइए कि ये जो आप काम फलाह के करते हैं, ये काम आपके बोलते हैं, आपको चीख चीख के बताना नहीं पड़ता। और मैं तो मेरा ताल्लुक भी पंजाब से ही है, पर मैं सोचती हूँ कि क्या पंजाब को सिर्फ आप लाहौर को पंजाब कंसिडर करते हैं? जो बॉर्डर के एरिया इधर सादकाबाद से लेके अटक तक एरिया है, वो क्या है? आपने इस पूरे पंजाब का बजट, इस पंजाब का जो पैसा है, वो सिर्फ आपने लाहौर के लिए रखा हुआ है। भाई बाकी जो जिले हैं और बाकी जो चीजें हैं, आप वहां पर डेवलपमेंट लेकर आए ताकि इस बड़े शहर के ऊपर जो लोगों का दबाव है वो कम हो। जो काम करने वाले हैं, कि जो इंसान की जो अवाम वहां पर है, उनका जरिया आमदन क्या बढ़ा है। हम लोग तो टीवी अखबारात में देखते हैं जो टेक्सटाइल का हाल है, जो बाकी चीजों का हाल है। कहीं भी हाउसिंग स्कीम्स या रोड पुल लोगों की तरक्की की जमानत कब होते हैं, आप मुझे बताएं। अच्छी बात है, ये इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर होना चाहिए, लेकिन लोगों की जरूरियात जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए इन्होंने क्या काम किया? भिखारी तो बनाया है लोगों को, कभी ये कार्ड कभी वो कार्ड, उसमें भी इन लोगों के खांचे लगे हुए होते हैं, ब्यूरोक्रेसी के इन तक हिस्सा पहुंचता है। सारी चीजें किया क्या है, आप मुझे ये बताइए। 27 लोग ऐड हुए हैं सायरा जी, 27 नए वजीर बने हैं, हुकूमत परफॉर्म कर रही है, वो कह रहे हैं अब हम डिलीवर कर रहे हैं, और उन्हीं लोगों को वजीर बना रहे हैं जो डिलीवर कर रहे हैं। जो डिलीवर नहीं कर रहे हैं उनको हमने अब वजीर नहीं बनाना। और क्या करे अब हुकूमत? तो देखिए ये परवेज खटक को इन्होंने हल्फ उठाया है, इन्होंने तो पूरे 3.5 साल हमारे कान काले कर दिए थे। बिलियन ट्री सुनामी के लिए मालम जब्बा स्कैंडल हो गया, BRT हो गया। अब किस मुंह से अपना थूका हुआ चाटेंगे कि उनको आपने हल्फ उठा लिया और अब सब ये लोग बैठ के उनके कसीदे पढ़ेंगे? उससे पहले आपने देखा होगा कि ओन चौधरी को ड्रग डीलर डिक्लेयर किया गया था और ये बताते होते थे कि ये ड्रग माफिया है। उसके बाद वो उनकी काबीना में बैठा हुआ है। तो ये डिलीवर करना और ना करना तो इनकी आप छोड़ दे, अपने लोगों को वहां पर नवाजना। इतने भी बहुत सारे लोग बेचारे रह गए। अब आज मुझे बताइए, नून लीग के एक बड़े सरगर्म कारकुन है जो कि आके टीवी पर भी इन सब का सामना करते हैं, जब बड़े बड़े लोग छुप के बैठ के, इख्तियार वली खान साहब। इख्तियार वली खान साहब ने परवेज खटक से मुकाबला हुआ, उनको हराया भी, उस पूरे इलाके में उन्होंने कैंपेन चलाई है। वो अब मैं सोच रही हूँ कि वो कहाँ खड़े होंगे, और क्या पार्टी वाले उन्होंने कि वो जो शख्स जो पूरा KP के संभाल के बैठा हुआ है। तो इससे पता चलता है कि ये फैसला करने की भी अहल नहीं है। इनको जो पर्चियों पे नाम दे दिए हैं, मेरे ख्याल में ये समझ रहे हैं कि परवेज खटक साहब का सूबे KP में बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस है, और कल को कुछ PTI में अगर मिसाल के तौर पे कुछ लोगों को रिमूव करने की बात हो या ओहदे इधर उधर से करने की बात हो, तो ये बीच में वो कहते हैं ना कि उठ बड़ी भी हलवे में खाक डाल, तो ये मेरे काम के लिए रखा हुआ है। बाकी के हालात हैं जी। सारा जी थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। नाज़रीन, आज खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले नौशहरा में नमाज जुमा के दौरान ज़ोरदार धमाका हुआ, जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम सीन के सरबराह मौलाना हामिदुल हक समेत 5 अफराद शहीद और 20 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। IG खैबर पख्तूनख्वा पुलिस जुल्फ़िकार हमीद ने तस्दीक की है कि ये एक मुनज़्ज़म हमला था, जिसमें मौलाना हामिदुल हक को बराह रास्त निशाना बनाया गया। धमाके के बाद इलाके में खौफ व हरास फैल गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मौके पर पहुंचकर इलाके को घेरे में ले लिया और नौशहरा के तमाम अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई।
नाज़रीन, ये वाक़या एक ऐसे वक्त में पेश आया है जब मुल्क शदीद सिक्योरिटी खदशात से दोचार है। दहशतगर्दों की मुनज़्ज़म कार्रवाइयाँ जारी हैं। क्या रियासत इन बढ़ते हुए हमलों को रोकने के लिए कोई मौसर इक़दामात कर रही है? मुझे मंसूर आज़म काज़ी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।